اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم لا تردنا خائبين، بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا. اللهم يا سلام، أدخلنا دار السلام في ليلة السلام، إنك أنت السلام. اللهم يا سلام، أدخلنا دارك دار السلام في ليلة السلام، يا سلام، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم يا منزل القرآن على النبي خير الأنام، اهدنا بهداية القرآن، وشرفنا بشرف القرآن، وعافنا بعافية القرآن، واشفنا بشفاء القرآن، وزينا بزينة القرآن، وأسعدنا بسعادة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، ونجنا من النيران بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة القرآن. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء، ولأسقامنا دواء، ولأحزاننا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، ومن النار مخلصا. وارزقنا يا ربنا بكل حرف منه حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلاما، وبكل سورة سلاما، وبكل سورة سلاما، وبكل ثمن ثناء، وبكل عرس ربع رفعا، وبكل حزب حسنا، وبكل نصف نعمة، وبكل جزء جزاء. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل تلاوتنا هذه، واجعلها تلاوة مباركة طيبة على من قرأها وسمعها، وأمن على دعائها وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم استر بناتنا، واحفظ أولادنا، واهد نساءنا، وارض عن آبائنا، وأكرم أمهاتنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، وفك أسرانا،
كما نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك العدل عند الغضب والرضا والقصد عند الفقر والغنى، نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم وتهية الملائكة المقربين، وأن نكون من أصحاب عليين في روح وريحان عند رب راض غير غضبان. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم اجعلنا من الذين يقرؤون القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. يا ذا الجلال والإكرام، يا سلام، أدخلنا دارك دار السلام في ليلة السلام. يا سلام، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ رمضان کی راتوں میں سے یہ بھی ایک رات ہے اور یہ ہمارے لیے طاق رات ہے. اب یہ اللہ یہ مہمان رخصت ہو رہا ہے، اس مہمان نے بستر باندھ لیا، یہ مہمان نے تیاری کرنی شروع کر دی، اب یہ مہمان کچھ ہی وقت میں سلام کر کے روانہ ہو جائے گا. اے مبارک اللہ، اس مبارک مہمان کی ہم نے قدر نہیں کی، تو اس ہمارے گناہ کو تو معاف فرما دے. ختم قرآن پر تو دعائیں قبول کیا کرتا ہے، پڑھنے والوں کو بھی قبول فرما، سننے والوں اور سننے والیوں کو بھی قبول فرما، اور قرآن سے ہمیں تو جوڑ دے، اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو تیرے قرآن سے جوڑ دے. اے اللہ، یہ مبارک مہمان اور اچھا مہمان جب آیا تھا، ہم آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ رمضان کا چاند دیکھنا ہے، اور تیاریاں کر رہے تھے تراویح کی، مسئلے پوچھ رہے تھے گھروں میں تراویح کس طرح ہوگی، مسئلے پوچھ رہے تھے گھروں میں جمعہ کی نماز کس طرح ہوگی، مسجدیں کھلے گی کہ نہیں کھلے گی، حرم کھلے گا کہ نہیں کھلے گا. یہ مہمان آیا بھی، اور اس مہمان کا ہم سے جو استقبال ہونا تھا وہ تو ہم نے نہیں کیا، اس لیے کہ ہم میں غفلت بھری ہوئی ہے، ہم میں دنیا کی محبت بھری ہوئی ہے، حب جاہ اور حب مال بھرا ہوا ہے، خواہشات سے بھرپور ہیں، خواہشات سے بھرپور ہیں، خواہشات سے بھرپور ہیں. ہم نے تیرے اس مہمان کا اکرام نہیں کیا ہے، مگر اے اللہ بس اتنا ہم کہتے ہیں کہ اسے روتے ہوئے ودا کرتے ہیں. اے اللہ، ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جس کسی جگہ جاتے تھے، جب وہاں سے رخصت ہوتے تھے، تو وہاں کے لوگ ہچکیاں مار کے روتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ایسا مہمان کہاں آئے گا ہمارے شہر میں. اے اللہ، وہ تو تیرے نبی کی بات تھی، لیکن اب اس دور میں بھی ہم بھی جب کسی جگہ جاتے ہیں اور وہاں جا کر 3 دن کا پڑاؤ ڈالتے ہیں، 3 دن پروگرام ہوتے ہیں یا 3 دن بیانات ہوتے ہیں، قیام کیا، الگ الگ جگہوں پر بیانات کیے، لوگوں کو اللہ رسول کی باتیں بتائی، ہم جب رخصت ہوتے ہیں، جو مجمع ہوتا ہے وہ ہچکیاں مار کے رو روتا ہوا ہمیں رخصت کرتا ہے کہ یہ گھڑیاں آپ کہاں ملیں گی. اے مولا کریم، اسی طریقے پر اس تیرے مہمان کو بھی ہم روتے ہوئے رخصت کرتے ہیں. اے اللہ، کچھ پتہ نہیں آئندہ آنے والی رات رمضان میں ہوگی یا شوال میں ہوگی، یہ تو ہم نہیں جانتے، وہ تو تیرا چاند، وہ تو تیرا حکم، لیکن اتنا کہتے ہیں کہ اللہ خالی ہاتھ تو ہمیں واپس نہ لوٹا، اور یہ مہمان ہم سے خوش ہو کر جا رہا ہو. اچھا مہمان وہ ہوتا ہے کہ جو میزبان کی برائی نہیں کرتا،
اچھے مہمان لوگ ہوتے ہیں تو جب میزبان کی برائی نہیں کرتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری کے مکان میں ٹھہرے ہوئے تھے اور ابو ایوب انصاری اور ان کی اہلیہ ام ایوب انہوں نے کھانا حضور کے سامنے رکھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لقمہ لیا اور کھانا واپس کر دیا اور یہ کہا ماشاءاللہ کھانا بہت اچھا تھا, کھانا بہت اچھا تھا, کھانا بہت اچھا تھا, تعریف کی. لیکن ابو ایوب اور ام ایوب سمجھ گئے کہ کچھ مسئلہ ہے. روزانہ تو پلیٹ خالی آتی تھی, آج حضور نے ایک لقمہ لیا لیکن حضور تعریف کرتے رہے تعریف کرتے رہے. بہترین مہمان وہ ہوتا ہے جو میزبان کی تعریف کرتا ہے. اب وہ یہ بنساری کو حضور مہمان تھے, اب وہ یہ بنساری میزبان تھے, حضور تعریف کرتے رہے تعریف کرتے رہے. لیکن اب وہ یہ بنساری آئے تنہائی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہا کہ حضرت آپ نا یہ تو آپ کے بہت بڑے شان ہے کہ آپ نے ہماری تعریف کی, ہمیں بتا دیجیے کہ آپ کو کیسا کھانا پسند ہے. آپ نے فرمایا نہیں نہیں تمہاری بیوی جو کھانا پکاتی ہے بہت اچھا پکاتی ہے, بہت تعریف کی بہت تعریف کی. پھر بھی جو ہے کتابوں میں لکھا ہے کہ ام ایوب کے مرتبے کے ساتھ آ گئی اور ابو ایوب بھی آ گئے. حضور بھی بیٹھے ہوئے تھے, کہا کہ نہیں حضرت ہمیں بتا دیجیے کوئی چیز کی کمی بڑھتی ہو تو وہ کریں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہلکے انداز میں کہا کہ اصل میں یہ ہے کہ آج پیاز زیادہ تھی اس میں لہسن زیادہ تھا اور آج میرے پاس فرشتہ آتا ہے اور وہ مجھ سے بات کرتا ہے تو منہ کی بدبو اس وجہ سے میں تھوڑا احتیاط کرتا ہوں. فرمایا کہ نہیں حضرت ٹھیک ہے ہم پیاز کم کر دیں گے لہسن کم کر دیں گے. لیکن حضور نے برائی نہیں کی, اے اللہ یہ مہمان رخصت ہو رہا ہے ہم نے اس کی قدر نہیں کی, اچھا کمال کی بات یہ ہے کہ اس مہمان کو تو نے بھیجا ہے. یہ بڑی چیز ہے کہ رمضان کا مہینہ تو نے دیا ہمیں. روزے تو پچھلی امتیں بھی رکھتی تھی کہ روزے پچھلی امتیں بھی رکھتی تھی لیکن یہ جو شان کے ساتھ یہ مہمان آتا ہے اور شان کے ساتھ آیا شان کے ساتھ رہا اور یہ شان کے ساتھ رخصت ہو رہا ہے, اے اللہ بس اتنا ہے ہم سے جو کچھ بھی چوک ہو گئی اپنے دربار میں تم آپ فرما دے. اے اللہ تیرا نام سلام ہے اور تیرا گھر دار السلام ہے اور آج کی رات بھی سلام والی رات ہے, سلام انہی حتی مطلع الفجر, اور تیرا نام بھی سلام ہے. اے سلام یہ سلام و سلامت والی رات میں ہم سب کو دار السلام کے لیے تو فیصلہ فرما دے. اے اللہ دار السلام کے لیے ہم سب کے لیے فیصلہ فرما دے. قرآن میں تو نے فرمایا ہے واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تعالیٰ دار السلام کی طرف تمہیں بلاتا ہے. اے اللہ تیرا نام سلام, تیرے گھر کا نام دار السلام, یہ رات بھی سلام والی رات اور تیرا نام بھی سلام. یا سلام ادخلنا فی دارک دار السلام فی لیلت السلام. یا سلام اے اللہ تیرے مبارک نام کی برکت سے تو ہم سب کو سلامتی عطا فرما. اے اللہ اس مبارک رات کو تو قبول فرما, قرآن کے ختم ہونے کو تو قبول فرما. اے اللہ پڑھنے میں غلطیاں ہو گئی ہو تو معاف فرما, کچھ بھول گئے ہو تو معاف فرما, زیادتی نقصان ہوا ہو تو معاف فرما. اور ہم رمضان کے مبارک مہینے میں قرآن جو پڑھتے تھے غیر رمضان میں بھی ہم یہ قرآن پڑھتے رہیں تو اس کی غیب سے صورت شکلیں پیدا فرما, حشر کے میدان کی رسوائیوں سے عبادت فرما. اے اللہ ہمیں وہ خوش انسان خوش قسمت انسان بنا دے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر جب پانی پلا رہے ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے ہمیں پانی مل رہا ہو اور حضور ہمیں ایسا پانی پلا رہے ہو لعلن و بعدہ ابدا, جس نے ایک مرتبہ حوض کوثر کا پانی پی لیا کبھی بھی اس کو پیاس نہیں لگے گی. اے اللہ تیرے نبی کے مبارک ہاتھوں ہمیں حوض کوثر نصیب فرما اور اس کا پانی نصیب فرما. اے اللہ ہمیں وہ بدبخت انسان مت بنا کہ پانی پینے کے لیے کھڑے ہو اور فرشتے
صفوں میں سے آ کر ڈنڈے مار کر نکال رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ تم یہاں سے ہٹ جاؤ نکل جاؤ. حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر پر جب پانی پینے کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے, مرد اور عورتیں, فرشتے آئیں گے اور لوگوں کے چہروں کو دیکھ کر ہاتھ پکڑ کر سب سے نکالیں گے, تو حضور فرمائیں گے تم کہاں لے جا رہے ہو ان کو, یہ تو میرے ماننے والے ہیں, مجھ پر درود پڑھنے والے ہیں, اللہ کے احکامات کو پورا کرنے والے ہیں. تو فرشتے جواب میں کہیں گے کہ اللہ کے نبی آپ کو معلوم نہیں ہے ما حدثوا بعدک, انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا گناہ کیے تھے یہ آپ کو معلوم نہیں ہے, انہوں نے آپ کی سنتوں کے جنازے نکالے تھے, انہوں نے آپ کے طریقوں کو چھوڑا تھا, انہوں نے غیروں کے طریقوں کو اپنایا تھا, محمدیت کو گھروں سے نکالا تھا, یہودیت کو گھروں میں داخل کیا تھا, نصرانیت کو گھروں میں داخل کیا تھا. تو حضور میں بیٹھے بیٹھے کہیں گے سحقن سحقن سحقن, دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ. فرشتے کوڑے مارتے ہوئے, کوڑے بھی آگ کے ہوں گے, اور ان لوگوں کو جہنم میں دھکے میں دھکا دے کر داخل کر دیں گے. اے اللہ وہ بدبخت انسان تو ہمیں مت بنانا, اے اللہ وہ بدبخت انسان ہمیں مت بنانا, ہمیں وہ بھلا انسان بنا کہ حشر کے میدان میں اے اللہ ہمیں دیکھیں اور آج یہ دیکھیں کہ انہوں نے رمضان کے مہینے میں اور یہ 1441 کے رمضان میں صبر کے ساتھ اور احکامات پورا کرتے ہوئے گھروں میں رہتے ہوئے سارا اپنا خواہشات کو دباتے ہوئے میرا حکم پورا کیا. محبت کی نگاہ سے آپ ہمیں دیکھ رہے ہوں, یہ آج قرآن میں پڑھا گیا فصوں کو جو حاصل وہ حساب یسیرا, آسان حساب کتاب لیا جائے گا. صحابہ نے پوچھا ما حساب الیسیر یا رسول اللہ, آسان حساب کتاب کیا ہے؟ تو حضور نے فرمایا اللہ تعالیٰ نام اعمال کو دیکھیں گے اور نام اعمال کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ مسکرائیں گے, بندے کی طرف دیکھیں گے اور نام اعمال اس کے ہاتھ میں دے دیں گے, ایک ورق یوں الٹا ایک ورق یوں پلٹا اور یوں کہہ دیا جائے گا جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ. اللہم اجعلنا منہم اللہم اجعلنا منہم اللہم اجعلنا منہم. اے اللہ نام اعمال تولنے کے لیے اعمال تولنے کے لیے ترازو رکھا جائے گا اور پل سرات پر سے گزرنا پڑے گا. اے اللہ ہمارے نیکیوں کا پلڑا بھاری کر دیجئے گا اور جب پل سرات کے اوپر سے ہم گزریں بجلی کی طرح تو ہمیں پار کر دینا. کوئی نیکی ہماری ایسی نہیں ہے جو تیرے دربار میں ہم پیش کر سکیں, مگر تو کریم ہے, کریم اپنے کرم کو نبھایا کرتے ہیں. اتنا بڑا مجمع آمین کہہ رہا ہے, مردوں کا اور عورتوں کا نہ جانے کہاں کہاں آمین کہہ رہے ہیں. اگر یہی مجمع بمبئی کی کسی کریم کے دروازے پر چلا جائے, صرف ایک روپیے کی بھیک مانگے, اس کریم کے لیے روپیہ دینا جتنا آسان ہے اس سے زیادہ تیرے لیے ہدایت کا دینا آسان ہے. اے اللہ ہماری جھولیوں کو ہدایت سے بھر دے, ہماری جھولیوں کو امن و امان سے بھر دے. اے اللہ یہ رمضان المبارک کا مبارک مہمان یہ تو رخصت ہو جائے گا اور یہ بالکل جانے کی تیاری میں ہے, اے اللہ یہ تو تیرے پاس آ جائے گا, اس کو تو مزے ہی مزے ہیں, لیکن اے اللہ اب یہ نورانیت اور یہ روحانیت اور یہ رحمتیں اور یہ برکتیں اور یہ دعائیں اور یہ آنسو اور یہ تیرے سامنے گڑگڑانا, یہ تیرے سامنے سجدے, یہ مناجات, یہ تیرے سامنے بات کرنے کی لذت اور یہ تجھ سے دعا مانگنے کی لذت, اے اللہ وہ کہاں ملے گی؟ بس ہم تو اس بات پر بہت خوش ہیں کہ آج مسجد کے دروازے بند ہیں, حرم کے دروازے بند ہیں, مگر اے مالک تیرا دروازہ تو کھلا ہوا ہے. اے اللہ حرم ہم سے دور ہے, مسجد ہم سے دور ہے, لیکن تو ہمارے قریب ہے, اس سے دل مطمئن ہو جاتا ہے. میں دعا کر رہا ہوں تو سن رہا ہے, تیرے فرشتے سن رہے ہیں, لبیک آمین کہنے والیاں اور آمین کہنے والے آمین کہہ رہے ہیں, آپ سن رہے ہیں. اے اللہ ہم تو اتنا کہتے ہیں کہ اللہ ہم
تیرے دربار میں تو نبیوں کے روزے موجود ہیں, صحابہ کے روزے موجود ہیں, تابعین کے روزے موجود ہیں, ان کی دعائیں موجود ہیں, ہم تو ان کا کچھ مقابلہ ہی نہیں کر سکتے. بس اتنا فضل کرے تو چھٹیاں اور اگر عدل کرے تو لٹیاں, ہمارے ساتھ فضل کا معاملہ فرما دے, مراحم خسروانہ کا معاملہ فرما دے, عدل اور انصاف کا معاملہ ہمارے ساتھ نہ کرنا, عدل اور انصاف کا ترازو ہمارے لیے قائم نہ کرنا, عدل اور انصاف کا ترازو دوسروں کے لیے, ہمارے لیے تو فضل کا ترازو رکھنا. اور فضل کا ترازو یہ کہ جس پر تیری نگاہ فضل پڑ گئی یوں کہا کہ وہ معاف ہو جاتا ہے, ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما دے. اللہم آجت رقابنا من النار, اللہم آجت رقابنا من النار, اللہم آجت رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب امہاتنا ورقاب اخواننا ورقاب اخواتنا ورقاب ازواجنا ورقاب اولادنا ورقاب ابنائنا ورقاب بناتنا ورقاب جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من النار. يا عزيز يا غفار, يا الله جنة الفردوس کے دروازے پر آج تو ہمارا نام لکھ لے, جنة الفردوس کے دروازے پر تو ہمارا نام لکھ لے. اے اللہ آج درس قرآن میں نے ریکارڈ کرایا ہے, درس قرآن نمبر 117, اس میں جنت الفردوس کے بارے میں میں نے کچھ مختصر بیان کیا ہے. اے اللہ وہ جنت الفردوس کے دروازے پر تو ہمارا نام لکھ لے اور جہنم کے پیٹھوں کے اوپر سے ہمارے ناموں کو مٹا دے. اس مبارک رات میں جہنم کی آگ کو ہم پر حرام قرار دے دے, ہمارے بدن پر حرام قرار دے دے, ہمارے بالوں پر حرام قرار دے دے, ہمارے چہروں پر حرام قرار دے دے, اور اے اللہ ہمیں تقوی کا لباس پہنا دے, ہماری آنکھوں میں تیری محبت کا سرما لگا دے, ہمارے دلوں میں تیری معرفت کا نور کوٹ کوٹ کے بھر دے. اے اللہ ہمارے بال بال کو نورانی بنا دے, ہمارے پٹھوں کو نورانی بنا دے, ہمارے ماحول کو نورانی بنا دے. تو تو بہت بڑی قدرت والا ہے, اے اللہ تیرے سامنے تو صرف ہم سجدہ کر رہے ہیں اور تیرا اقرار کرتے ہیں. اس مبارک رات میں تاک راتوں میں سے ایک رات ہے, اے رمضان تو بہترین مہمان ہے, تو بھی گواہ رہنا. اے اس مجلس کے فرشتوں تم بھی گواہ رہنا, اے اس مجلس کے انسانوں تم بھی گواہ رہنا, اور اس مجلس کے جناتوں تم بھی گواہ رہنا, ہم سارے کے سارے اے اللہ تجھے گواہ بناتے ہیں. اللہم انا نشہدک, اے اللہ ہم سارے کے سارے تجھے گواہ بناتے ہیں, اور تیرے عرش کے اٹھانے والے جو چار فرشتے اس وقت میں تیرے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں ان کو گواہ بناتے ہیں, اور باقی جتنے فرشتے ہیں ان سب کو گواہ بناتے ہیں, اور ساری مخلوق کو گواہ بناتے ہیں کہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ اکیلے اللہ ہیں, آپ کا کوئی پارٹنر نہیں ہے, آپ کا کوئی شریک نہیں ہے, اور آپ کا کوئی بھی شریک نہیں ہے, آپ اکیلے ہیں. زمین آپ کی, ملک آپ کا, آسمان آپ کا, ستارے آپ کے, اور سارے پہاڑ آپ کے, سارے خزانے آپ کے, سارے سونے چاندی کے مالک آپ, ہیرے جواہرات کے مالک آپ, جتنی کرنسیاں ہیں اس کے مالک آپ, اے اللہ جتنے سمندر ہیں اس کے مالک آپ, اور سارے انسانوں کے مالک آپ, ساری چیزوں کے مالک آپ. یہ ہم اقرار کرتے ہیں, اور یہ بھی اقرار کرتے ہیں کہ ہم صرف آپ ہی کی عبادت کریں گے, آپ کے علاوہ کسی اور کی ہم عبادت نہیں کریں گے, اور یہ بھی اقرار کرتے ہیں اور آپ کو گواہ بناتے ہیں کہ تیرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے سچے رسول ہیں. اے اللہ ہمارے اس اقرار کرنے کو تو قبول فرما, ہم نے بہت گواہ بنا دیے تاکہ حشر کے میدان میں یہ گواہی دیں کہ اب کسی کے کہ انہوں نے اقرار کیا تھا. اے اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط فرما, اے اللہ ہمیں ایسا ایمان دے کہ اس کے بعد کفر نہ ہو, ایسی ہدایت دے کہ اس کے بعد گمراہی نہ ہو, ایسی عزت دے
کہ اس کے بعد ذلت نہ ہو، اور ایسا تیرا قرب دے کہ اس کے بعد تجھ سے دوری نہ ہو، اور ایسی عزت دے کہ اس کے بعد کبھی ذلت نہ ہو، اور ایسی شفا دے کہ اس کے بعد کبھی بیماری نہ آئے، اے اللہ ایسی ترقی دے کہ اس کے بعد تنزلی نہ ہو، اور ایسی سعادت مندی دے کہ اس کے بعد کبھی شقاوت اور بدبختی نہ آئے، تو اس کے غیب سے صورت شکل پیدا فرما۔ اے اللہ جو میری تشکیل پر روزانہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دے اور لوگوں میں اس کی تشکیل بھی کرے اور ان کو پڑھوائے بھی، جتنی مرتبہ پڑھے، روزانہ 1000 مرتبہ پڑھے، 500 مرتبہ پڑھے، 100 مرتبہ پڑھے، 200 مرتبہ پڑھے، جتنا بھی روزانہ سورہ اخلاص جو میری تشکیل پر پڑھے، اے اللہ اس کے لیے میں اس مبارک رات میں دعا کرتا ہوں کہ اس کی ساری دعاؤں کو قبول فرما، اور اے اللہ اس کی ساری پریشانیوں کو دور فرما، اور اس کی ساری حاجات کا تو غیب سے تکفل فرما، اور اے اللہ قیامت تک یہ میرا دیا ہوا وظیفہ یہ چلتا رہے تو اس کی غیب سے صورت شکل پیدا فرما۔ اے اللہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں، یہ وظیفہ میں نے انسانوں کو بھی دیا ہے اور جتنے جن ہیں ان کو بھی یہ وظیفہ دے رہا ہوں، اس لیے کہ یہ دونوں کی دونوں مخلوق کے لیے یہ سورہ اخلاص پڑھنا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اے اللہ تو جناتوں کو بھی قبول فرما، انسانوں کو بھی قبول فرما، اور قرب جوار کے لوگوں کو قبول فرما۔ اے اللہ ہمارے برادران وطن کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ کلمہ کتنی بڑی چیز ہے، جنت کتنی بڑی چیز ہے، اور جہنم کتنی خطرناک ہے۔ اے اللہ ہمارے برادران وطن کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ سیدھے راستے پر ڈال دے، اے اللہ کرونا وائرس کی بیماری سے ہر انسان کی تو حفاظت فرما، ہر انسان کی حفاظت فرما، ہر انسان کی حفاظت فرما، ہر مرد کی حفاظت فرما، ہر عورت کی حفاظت فرما، ہر بچے کی حفاظت فرما، ہر بچی کی حفاظت فرما۔ اس مبارک رات میں تو ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا۔ اے اللہ جس نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہو، یا دعاؤں کے لیے خطوط میں لکھا ہو، یا جن کا مجھ پر کسی قسم کا حق اور احسان ہو، یا جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہتے ہوں، یا مائیں بہنیں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہتی ہوں، یا کوئی لوگ دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے تھے مگر کہہ نہیں سکے ہیں، ان کے دل ہی دل میں رہ گئی، ان سب کی اور ہم سب کی جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما۔ اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کے لائن کی دعائیں مانگی ہیں وہ سب ہمارے لیے قبول فرما، اور جن شروع سے پانا چاہیے ان شروع سے تو ہماری حفاظت فرما۔ الوداع یا رمضان، اے رمضان آپ کا آنا بھی مبارک، آپ کا رہنا بھی مبارک، اور آپ کا جانا بھی مبارک، آپ کا ہمارے درمیان رہنا بھی مبارک، آپ کا ہمارے سے جانا بھی مبارک، تیرا آنا بھی کیا، تیرا جانا بھی کیا، اب ہم اے اللہ تیرے اس مہمان پہ یاد کریں گے، جب افطاری کا وقت ہوگا یہ مہمان یاد آئے گا، جب سحری کا وقت ہوگا یہ مہمان یاد آئے گا، جب ترائی کا وقت ہوگا یہ مہمان یاد آئے گا، جب رات کو 10 بجے بیان شروع ہوتا ہے وہ وقت آئے گا یہ مہمان یاد آئے گا، جب رات کو 11:15 بجے گے یہ مہمان یاد آئے گا، دوپہر کے وقت میں یہ مہمان یاد آئے گا۔ اے اللہ یہ مہمان تو ایسا مہمان ہے پل پل سب یہ ہمیں یاد آئے گا، لیکن بس آپ کو وہ بندہ اور بندی پسند ہے جو اپنے گناہوں کا اقرار کرے۔ ہم اقراری مجرم ہیں، ہمیں ہمارے گناہوں پر اقرار ہے، ہم نے کچھ نہیں کیا ہے، ہم نے کھایا ہے، پیا ہے، موج مزے کیے ہیں، اپنے دربار میں آج سے تو ہمیں معاف فرما دے۔ چلتے چلتے اے اللہ تو جو ہے جھولیوں میں ڈال دیتا ہے، اور اس وقت میں تیری رحمت کوٹ کوٹ کر متوجہ ہوتی ہے، کتابوں میں لکھا ہے پورے مہینے میں تو اتنا نہیں بخشتا، پورے مہینے میں اتنے تو کام نہیں بناتا جتنا چلتے چلتے تو کام بنا دیتا ہے۔ اے اللہ اس مبارک رات میں تو ہم سب کی جائز مرادوں کو پوری فرما، جو لڑکے لڑکیاں شادی کے لائق ہیں، غیر شادی شدہ ہیں،
بہترین جوڑوں گا ان کے لیے انتظام فرما. جب یہ اولادیں نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما. جن کے اولاد تو ہیں مگر نافرمان ہیں ان کی نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دی. اے اللہ جسے جو ضرورت ہو, مکان کی ضرورت ہو مکان عطا فرما, دکان کی ضرورت ہو دکان عطا فرما. اے اللہ جنہیں حلال بستروں کو ضرورت ہو حلال بستروں کا انتظام فرما. جو حرام بستروں میں پڑے ہوئے ہیں ان کے حرام بستروں سے تو پوری حفاظت فرما. اے اللہ جسے جو زانی ہو زنا سے تو اس کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. جو شرابی ہو شراب سے اس کو توبہ کی توفیق عطا فرما. جسے سگریٹ کی عادت ہو سگریٹ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس میں جو رذائل ہو اس مبارک رات میں ہمیں رذائل سے پاک فرما دے. یا سلام ادخلنا دارک دار السلام فی لیلۃ السلام. یا سلام اے اللہ یہ دعا تو ہم سب کے لیے قبول فرما. یہ مجمع امین کہہ رہا ہے ان کے دل میں جو خیالات ہیں ان خیالات کو تو پڑھ لیتا ہے تو اے اللہ اس عرش پہ بیٹھا ہوا پڑھ لیتا ہے کہ کون کیا چاہتا ہے. ان کے دل کے جائز مرادوں کو پوری فرما کر اس میں خیر کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما. جو مانگا وہ عطا فرما, مانگنے سے رہ گیا وہ عطا فرما, اور اپنے فضل و کرم سے ہماری ساری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.